جو آدمی حضور کے روضہ مبارک پہ مواجہ شریف میں سامنے کھڑے ہو کے صلاۃ والسلام پڑھتا ہے، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ، حضور خود سنتے ہیں، اور جو دور سے درود پڑھا جاتا ہے وہ فرشتوں کے ذریعے پہنچایا جاتا ہے. اب پہنچانے والی حدیث تو سارے مانتے ہیں، لیکن سننے والی کچھ نہیں مانتے. بھی پہنچایا تو اس کو جائے گا نا جو زندہ ہوگا، جب زندہ ہی نہیں تو پہنچایا کیسے جاتا ہے؟ کوئی اللہ نے عقل بھی تو دیا ہے نا. یہ تو یہاں کے جو مفتی تھے نا بڑے، حضرت عبدالعزیز بن باز رحمۃ اللہ، بہت بڑے عالم تھے، نابینا تھے لیکن کمال ہے ماشاء اللہ، جزیات تک یاد تھی اور پہچان اتنی تھی کہ السلام علیکم قول. اچھا مکی ہو؟ ہاں بھی میں ہاں. اور بڑے عالم تھے، اللہ ان کی قبر پہ کروڑ رحمت ہے. انہوں نے اپنی کتاب جو حج کے مسائل کی لکھی ہے اس میں انہوں نے لکھا ہے کہ ابو داؤد شریف میں حدیث ہے کہ ماں من مسلم یسلم علیہ، کوئی مسلمان آ کے میرے روضے پر میرے سامنے سلام کرتا ہے تو میں سنتا ہوں. یہ جن کو تم نجدی وہابی کہہ رہی ہے تو وہ بھی لکھتے ہیں.